دوسری جانب آپ کو بتائیں گے کوپرا آرٹ گیلری میں پاکستان کیلیگراف آرٹ گلڈ کے تعاون سے کیلیگرافی پینٹنگز کا ایک منفرد نمائش کا اہتمام کیا گیا ہے۔ کیلیگرافی پینٹنگز کی نمائش کا افتتاح نامور مصور محمد جاوید اور نامور کیلیگرافر استاد عرفان احمد نے کیا۔ افتتاح کے موقع پر مصور خطاط شائقین اور طلباء کی بڑی تعداد موجود تھی۔ نمائش میں فن پارے سینئر اور نوجوان کیلیگرافر اور مصوروں نے آویزاں کرتے ہوئے اپنے مذہب اور عقیدت کا بھرپور اظہار کیا۔ جتنے کیلیگرافرز ہیں انہوں نے اپنے کام کو بہت زیادہ اسٹائل کے ساتھ کریٹ کیا ہے۔ یہ بہت زیادہ اچھا ورک کیا ہے اور آرٹسٹ کی انسپریشن ہے۔ آرٹسٹ نے آج ورک بہت زیادہ اچھا کیا ہے، کلر ٹیکسچرز بہت اچھے یوز کیے ہیں۔ کیلیگرافی آرٹ میں دکھائے گئے فن کو شائقین نے خوب سراہا۔ کمپوزیشن اچھی ایک اٹریکٹیو بنا کے تو وہ اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ ہماری کوشش ہے کہ یہ خالص اسلامی فن ہے، یہ زیادہ سے زیادہ یہ لوگوں میں عام ہو۔ کوپرا آرٹ گیلری میں نمائش اور مصوروں کی اپنی خطاطی کے ذریعے دین اور مذہب سے محبت کا ایک اہم پیغام دیا۔ کیمرامین دلدار کے ساتھ توقیر اکرم، سٹی 42۔